حمزہ شہباز شریف، مریم نواز، مونا صلاحی اور علی ترین جیسے بڑے سیاستدانوں کی ہونہار اولادیں تو پہلے ہی سیاسی دوڑ میں شامل ہو چکی ہیں۔ اس دوڑ میں چودھری نثار علی خان بھلا کیسے پیچھے رہ سکتے تھے؟ انہوں نے بھی 2023 کے انتخابات کی تیاری کے سلسلے میں اپنے بیٹے کو سیاسی دوڑ میں شامل کر دیا۔ گزشتہ روز چکھ علی خان تھانہ چونترا کے مقام پر چودھری نثار علی خان کے بیٹے چودھری تیمور نثار علی خان نے ایک بڑے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے سیاست میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ اہل علاقہ نے چودھری تیمور نثار علی خان کا بھرپور استقبال کیا اور اس عزم کا اظہار کیا۔ چودھری تیمور علی خان کو بھاری اکثریت سے کامیاب کرائیں گے۔